दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक तरफ हम देखते हैं कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो है उसने पाकिस्तान के वजीर आज़म जो कि कल अबू धाबी में थे, $10 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का जिसे आप कहें कि वादा किया है कि हम करेंगे, कमिटमेंट की है। अमूमन मुल्कों की जो वादे होते हैं वो किस हद तक मटीरियलाइज होंगे, इसका ताल्लुक आपकी कैपेसिटी से है। मिसाल के तौर पे इंडिया और यूएई जो बायलैटरल ट्रेड है, वो कहा जा रहा है कि 2030 तक तकरीबन $100 बिलियन पे चली जाएगी। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है उन्होंने ऑलरेडी मई 2022 से किया हुआ है। सो I2U2, अगर आपको नहीं पता तो बता दूं कि I2U2 एक प्राइवेट एंटरप्राइज पार्टनरशिप है, जो कि ये समझ लें कि इसको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी आप कह सकते हैं, जो 2023 में साइन की गई थी। और I2U2 प्राइवेट एंटरप्राइज पार्टनरशिप, इसमें तकरीबन अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट्स के वादे वाइद हो चुके हुए हैं। और इंडिया अब अमेरिका, इजराइल और यूएई के साथ मिलके अरबों डॉलर्स के बातें कर रहा है। और हम अपने दोस्त ममालिक, इस्लामी ममालिक जिन्हें हम कहते हैं, उनसे आज तक वो पेमेंट नहीं ले सके, वो पैसा नहीं ले सके जिनको देने की वो सलाहियत रखते हैं। आई विश कि हम वो इन्वेस्टमेंट उनसे ले सकें, जो इन्वेस्टमेंट हमारे लिए बड़ी अच्छी होती, लेकिन हम नहीं ले सके, हमारी वो कैपेसिटी नहीं है। अब कल हमारे वजीर आज़म साहब गए तो उन्होंने कहा मैं कोई कटोरा लेके यहाँ पे नहीं आया यूएई के अंदर, अब हमने ये कटोरा लेके जाना बंद कर दिया है। दीज वर हिज वर्ड्स। मुझे तो शर्म आती है ये बात करते हुए कि हमारा वजीर आज़म ऐसी बातें क्यों करता है, ये अल्फाज ही क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं। बहुत सारे अच्छे अल्फाज हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है। ये जो कटोरा लेके जाना बंद करना है, ये हमने नहीं किया, ये अगले मुल्कों ने हमें मना किया हुआ है कि अब हमारे पास कोई इन्वेस्टमेंट के प्लान लेके आए। इसीलिए आईटी, रीन्यूएबल एनर्जी, टूरिज्म, ये वो थोड़ा बहुत बातें कर रहे हैं, लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है। अब सुना है कि $10 अरब के प्लेजेस जो हैं, $10 अरब की इन्वेस्टमेंट की बात की गई है, जबकि सऊदी अरब जो है वो ऑलरेडी $5 अरब की इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा है। सो ये अब हमें देखना है कि हम क्यों ये इन्वेस्टमेंट्स नहीं ले सकते, क्यों इंडिया इन्वेस्टमेंट्स ले सकता है, क्यों इंडिया $100 अरब की ट्रेड की बात जो है वो कर रहा है। और ये तकरीबन जो $100 अरब की उनकी जो बायलैटरल ट्रेड है, ये नॉन ऑयल ट्रेड होनी है। 2030 का उन्होंने टारगेट रखा हुआ है। 2022 के अंदर सॉरी, जो यूएई और जो इंडिया की जो ट्रेड है वो तकरीबन 80-84 अरब डॉलर है। जो यूएई की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है इंडिया के अंदर, वो पिछले साल $3.3 बिलियन थी। और वो इन्वेस्टमेंट पता है किधर थी? हेल्थ टेक में, क्लीन टेक में, एड टेक में, फिन टेक में। मैं समझता हूँ हमारा वज़ीर आज़म तो ये अल्फाज नहीं अदा कर सकते होंगे, जो मुझे समझ है। अब इंडिया के अंदर क्योंकि आबादी बहुत ज़्यादा है, कंज्यूमर इकोनॉमी है, ट्रांसपोर्टेशन, एयर कार्गो, ये सारे एरियाज हैं जहाँ पे वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। सो जो चीज़ें हमें लेनी चाहिए यूएई से, वो हम नहीं ले पा रहे, जिसकी मैं समझता हूँ हमें ज़रूरत है, जो हमें लेना है। अब हमारी पोजीशन ये है कि जो बाहर के ममालिक हैं, हम उन्हें कह देते सी पैक में आके इन्वेस्टमेंट करो। सऊदी अरब जो है उसको हमने कहा कि दियामर बादशाह डैम के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि तकरीबन $3.5 बिलियन का फाइनेंसिंग गैप था, लेकिन सऊदी अरब ने इस प्रोजेक्ट को सिलेक्ट नहीं किया। उन्होंने क्या किया है, पाकिस्तान फिर चाइना के पास चला गया। अब सुना कि अगले महीने प्राइम मिनिस्टर चाइना जा रहे हैं
اور انہیں کہیں گے کہ پائیدان نہ جڑپا. اب ہمارے پاس تو پیسے ہے نہیں ہیں. ہم کرتے کیا ہیں کہ ہم پہلے پلیجز کر لیتے ہیں, ایک بزنس پلان تیار کر لیتے ہیں, جب اس کے بیچ میں پہنچتے ہیں تو جس کا جو انویسٹر ہوتا ہے وہ بھی پریشان ہو جاتا ہے, اور ہمارے پاس پیسے کوئی نہیں ہوتے. پھر ہم دائیں بائیں سے انویسٹر پکڑتے ہیں, اور پھر ہماری پولیٹیکل انسرٹینٹی جو کہ نیکسٹ لیول پہ پہنچی ہوئی ہے. اب آئی ایم ایف ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بڑی جناب کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو ہم دے سکیں, جو قرضہ دے سکیں, اور ہم تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب جناب یہ پیسے آئیں گے. لیکن اس سے پہلے انہوں نے ہماری چیخیں ایک دفعہ نکلوا دینی ہیں, اور وہ چیخیں جو ہیں وہ ان ٹرمز آف آپ کی پیورلی ایک انفلیشن کی شکل میں ہونی ہے. اور وہ کس کو نقصان ہوگا؟ عام آدمی کو. امیر لوگوں کو تو اس کا نقصان نہیں ہوتا. سو پاکستان کو یہ چیز سمجھنا ہے کہ اگر یو اے ای ہمارے پاس آتا تو اٹ مینز کہ ہمارا جو ایز آف ڈوئنگ بزنس یا بزنس اپرچونیٹیز یا بزنس گیپ اتنے زیادہ ہوتے کہ ہم سمجھتے یار یہ وہ باتیں کر رہے ہیں. ابھی یہ جو $10 بلین کی انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, میں نے کسی یو اے ای کے آفیشیل ہینڈل سے یہ باتیں نہیں سنی. یہ میڈیا میں پاکستان کی حکومت نے یہ پھیلائی ہیں کہ جی سعودی عرب $5 ارب کی کر رہا ہے, سعودی عرب کے اتنے ڈیلیگیشن آئے ہیں اور وہ $5 ارب کی انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں. پاکستان ایک دفعہ گیا ہے اور یو اے ای کو انہوں نے کہہ دیا جی $10 ارب. اینڈ مجھے تھوڑا سا شک ہے اس پہ کہ ایسے نہیں ہوگا جیسے یہ کہہ رہے ہیں. یہ ہوگا ویسے ہی, کوئی ڈفرینٹ سٹوری ہوگی. میری تو اپنی ذاتی رائے کے اندر یہ وہ سٹوری نہیں ہے جو باتیں کی جا رہی ہیں. سو ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ یہ اگر ہم کہتے ہیں کلین انرجی میں انویسٹ کرو, اگر ہم کہتے ہیں رینیوبل انرجی میں انویسٹمنٹ کرو, تو آئی ایم ایف کہتا ہے اس میں انویسٹمنٹ نہ کیجیے گا, کیونکہ آپ کے آلریڈی جو پاور پلانٹس ہیں جن سے آپ بجلی بناتے ہیں وہ اتنی مہنگی بجلی بنا رہے ہیں کہ اگر وہ بجلی استعمال نہیں ہوگی تو حکومت خسارے میں جائے گی. پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پہ کلین انرجی کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے, بیکاز ہم نے آلریڈی جو کمپنیز جو کہ تیل سے بجلی بناتی تھیں یا کوئلے سے بجلی بناتی تھی ان سے اتنے لانگ ٹرم مہنگے معاہدے کر لیے ہوئے ہیں کہ آج اگر ہم کلین انرجی کی طرف شفٹ ہوں تو حکومت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوتا ہے. سو حکومت عوام کو مڑنے نہیں دیتی ادھر. مطلب اب بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں اس پہ. یہ بہرحال ایسی بات تو ہے, لیکن نکلنا تو پڑے گا اس سچویشن سے. اب یہ بھی باتیں کی جا رہی ہیں, یہ اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کیا جانا چاہیے. یہ بھی باتیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے وہ کم از کم پچھلے 50 سال کی لوئسٹ سطح پہ آ گئی ہوئی ہے. یہ بھی ایک ڈیولپمنٹ ہے. یہ کیسے چیزیں مینج ہوں گی؟ یہ بڑے ایک اسی لیے تو پھر وہ ورلڈ بینک کی رپورٹ آ جاتی ہے بیچ میں کہ پاکستان انڈیا کے ساتھ کاروبار کرے گا تو پاکستان کی $25 ارب کی ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے. یہ پاکستان کو ایڈوانٹیج ہوگا. دس از واٹ دے آر سیئنگ. ٹھیک ہے نا جی, یہ وہ کہہ رہے ہیں. اگر ہمارے ہاں ہم کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ آ کے پیسہ لگاؤ, اچھا ایک طرف ہمارے پاس اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل جیسے ادارے موجود ہیں جو کہ بہت زبردست کام کر رہے ہیں. ایٹ لیسٹ ون ونڈو آپریشن ہے. کسی بھی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے لوگ بندے نے آنا ہو, آ کے ادارہ ہے, ادارہ آپ کو بتائے گا کہ ہاں جی کہاں پیسہ لگانا چاہتے ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں. سو وہ جو انویسٹمنٹ ریشو ہے وہ پچھلے 50 سال کا ریکارڈ توڑ گئی ہے. اتنی کم انویسٹمنٹ ہے. سو یہ چیزیں ہیں کہ ہمیں ہاؤ وی ہیو ٹو اٹریکٹ پیپل, کہ کیسے چیزوں کو بہتر کیا جا سکتا ہے. اب ہماری پاپولیشن 240 ملین ہے. ٹھیک ہے, حکومت کیا کرتی ہے کہ حکومت پرانے جو ہمارا ایک ادارہ ہے وہ پرانے اسٹیٹسٹکس کا استعمال کرتی ہے, پرٹیکولرلی جو بیورو آف اسٹیٹسٹکس وغیرہ ہیں اس کے حساب سے اسیسمنٹس کرتے ہیں. اب کویشچن یہ ہے کہ اگر اماراتیز
انڈیا میں پیسہ لگاتے ہیں تو ان کو ریٹرن اوور انویسٹمنٹ زیادہ ہے، پاکستان میں لگاتے ہیں تو ان کو جو ریٹرن اوور انویسٹمنٹ ہے اس میں کنفیوژن نظر آتی ہے، اس لیے وہ خاموش رہتے ہیں، اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے انڈیا کے ایگریکلچر سیکٹر میں پیسہ لگائیں گے، پاکستان کے ایگریکلچر سیکٹر میں اس طرح پیسہ نہیں لگے گا، کیونکہ پاکستان کے ایگریکلچر زمینیں تو بڑی ہم نے اکٹھی کی ہوئی ہیں، لیکن میں ابھی حال ہی میں مڈل ایسٹ میں ہو کے آیا ہوں، ٹرسٹ می وہاں پہ ہر چیز امپورٹڈ ہے، ایک تو امپورٹڈ ہے، پلس کیا ہے کہ ان کی بائنگ کیپیسٹی بہت زیادہ ہے، وہ مہنگا تربوز لے سکتے ہیں، مہنگے جو ہے وہ فروٹ کھا سکتے ہیں، وہ ہر چیز وہ مہنگی لیتے ہیں، وہ ہر چیز مہنگی لیتے ہیں، مہنگی لینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، مہنگی چیزیں لینے کی وہ صلاحیت رکھتے ہیں، اور ہم جو ہے وہ اس آفر کو اس طرح نہیں لے پا رہے جس طرح ہمیں لینا چاہیے، کہ ہم وہ چیزیں اگائیں ہم جن کی وجہ سے ایٹ لیسٹ ان مارکیٹس تک پہنچے جو ہمیں ایکسیس دے رہی ہیں۔ اب ہوگا کیا کہ وہ ساری کی ساری ہمارے دوست ممالک جو ہیں وہ فائدہ اٹھا لیں گے، اس کا سارے کے سارے دوست ممالک اس کا فائدہ اٹھا لیں گے۔ ابھی آج کل ایک پاکستان میں وہ ایک اور چیز چل رہی ہے کہ جی $200 ملین جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو سعودی عرب نے $200 ملین کی ایڈ دی تھی اکنامک پروجیکٹس کے لیے، ٹھیک ہے جی، اور شہباز شریف گئے ہیں تو $10 بلین کی سرمایہ کاری ہے، اور وہ سرمایہ کاری ہمیں نظر بھی تو آئے نا بھائی کہیں پہ، یہ تو نہیں ہے کہ بس جی سرمایہ کاری ہے، وہ $10 ارب کدھر کب کدھر کیا پلان ایسا ہو جیسے سعودیز کے ساتھ ہے تو وہ ہمیں پتہ تو چلے گا۔ سو یہ چیزیں ہیں which tells us کہ ہمیں تھوڑا سا انویسٹر کے آگے جب جاتے ہیں تو پورا گیم پلان لے کے جانے کی ضرورت ہے، تاکہ جب وہ گیم پلان دیکھیں تو وہ امیڈیٹلی ہماری مارکیٹ کو اتنا لوکریٹو سمجھیں، اینڈ دین یہ جو سارا ٹائم عمران خان صاحب کی پارٹی جو ہے وہ سیاست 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 کرتی ہے اور کہہ رہی ہے فارن انویسٹرز کو پاکستان میں انویسٹمنٹ نہ کرنا، وہ کہتے ہیں IMF کو پاکستان میں قرضے نہ دینا، وہ تو یہ باتیں کر رہے ہیں۔ اچھا IMF کو کہہ رہے ہیں پیسے نہ دو، دنیا کے انویسٹر کو کہتے ہیں پاکستان میں انویسٹمنٹ نہ کرو، اب جب باہر سے بندہ آتا ہے وہ پاکستان کی سچویشن دیکھے گا، کہتا ہے یار یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، یہ ہو کیا رہا ہے ادھر۔ انڈیا میں جب وہ جاتے ہیں تو وہ ان کو اس چیز کو تو نہیں سامنا کرنا پڑتا جو یہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے، جو ہمیں دیکھنا پڑتا ہے ان کو ادھر چیز کا سامنا نہیں کرنا پڑتا یار، وہاں پہ ان کو پتا ہے کہ انڈیا کے اندر ایک سٹیبل گورنمنٹ ہے، ایک سٹیبل گورنمنٹ ہے، اور وہ سٹیبل گورنمنٹ جو ہے وہ ملک اس سے چل رہا ہے، اور آئی وش کہ ہم یہ گر سیکھ سکیں، ہم یہ آئیڈیاز لے سکیں کہ سٹیبل گورنمنٹ کو کیسے رکھنا ہے، اور ہمارے سیاستدان یہ چھچوری حرکتیں کرنی بند کریں، یہ چھچوری حرکتیں ہمارے سیاستدان کرنی بند کریں کہ اپنا پہلے سوچنا اور ملک کا بعد میں سوچنا، یہ چیز جو ہے یہ ایک بڑی تکلیف دہ ہے، اور بڑا دکھ ہوتا ہے اسے دیکھ کے کہ انڈیا UAE $100 ارب کی بات کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں پائن $10 ارب دی انویسٹمنٹ کر دو، اور ہمارے جو پرائمری ڈیپینڈنس ہے مڈل ایسٹ کے UAE کے اوپر وہ فارن ریمیٹنس ہے، میرے خیال ہے $3 کے 4 ارب، پھر وہ ہمارے ویزے بند کر دیتے ہیں، کیوں بلا؟ کیونکہ ان کو خطرہ یہ کسی آگے اسرائیلی پہ نہ حملے کر دیں وہاں، ہمیں وہ ہاک ریڈیکل سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ٹرانسفارم ہی نہیں کر سکے، لیکن اماراتیز ہوں، سعودیز ہوں، باقی عرب ممالک ہوں، دے ہیو بین ویری کائنڈ، دو ہی میجر ملک ہیں، تھوڑا سا قطر ہے، باقی تو 2-3 چھوٹے ملک ہیں وہ اس طرح انویسٹمنٹس نہیں کرتے، تھوڑی کرتے ہیں یا وہ نہیں کرتے۔ سو ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، بھیا کیسے فورن انویسٹر کو لے کے آنا ہے، سیکھیں بھارت سے کہ انہوں نے کیسے ماحول کریٹ کیا ہے فیوریبل بزنس انوائرمنٹ کا، میرے خیال ہے اس پہ 64 نمبر پہ ہیں شاید وہ دنیا میں دیکھ رہا تھا، پاکستان شاید 108 کے کتنے نمبر پہ، تو اور انہوں نے اپنے آپ کو کتنا امپروو کیا ہے اس حوالے سے۔ سو وہ ITU2 ہو، انڈیا امریکہ بائیلیٹرل ٹریڈ ہو، GCC انڈیا ہو،
इंडिया के देन बायलैटरल रिलेशंस हों, हर जगह उन्होंने अपनी क्लैरिटी रखी हुई है कि हमने कैसे मिडल ईस्टर्न ममालिक से फ़ायदा उठाना है। और नरेंद्र मोदी को तो घोर आ गया कि अरबों को जीतना कैसे है। उसने मंदिर भी बनवा लिए उनसे, वो उनके साथ I2U2 के तहत आपको पता है 2 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इंडिया के अंदर इन एग्रीकल्चर सेक्टर। ये जो जब I2U2 बना तो उस वक्त ये बातें हुई थी। सो द पॉइंट इज कि एक तरफ वो यूएई की इन्वेस्टमेंट एग्रीकल्चर सेक्टर में ले रहा है, मेरा ख्याल है दैट्स वेयर वी रियलाइज जब यूएई ने ये फैसला किया कि वो कोई 2 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करेंगे इंडिया के एग्रीकल्चर सेक्टर में, वहीं से शायद हमें पता चला कि भाई कोई ऐसा अदारा बनाया जाए जिसमें हम एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि हमारे जो इंडिविजुअल ग्रोअर्स हैं, जो किसान हैं या फार्मर है, वो उस तरह चीज़ों को नहीं उगा सकते या उस तरह इंटरनेशनल मार्केट को नहीं एक्सेस कर सकते जिस तरह करने की ज़रूरत है। तो यही वजह है कि एक तरफ हम इन्वेस्टर को लेके आते हैं, आगे उसको पता नहीं चलता कि चीज़ें कौन बेच रहा है और कौन दे रहा है। तो हुकूमत पाकिस्तान ने एक SCFC का प्लेटफॉर्म बनाया, ज़मीन इकट्ठी की एंड एग्रीकल्चर को एज एन एक्सपोर्ट के तौर पर वो यूज़ करना चाहते हैं। ये एक चीज़ जो है दैट इज़ वेयर पाकिस्तान कह रहा है कि हमें, लेकिन हम तब जब तक करेंगे तब तक हम लेट हो जाएंगे। पहले इस पे थोड़ा सा एक्टिव होने की ज़रूरत है, और वो स्पेस जो भारत क्रिएट कर चुका है उसको कैसे दोबारा लेना है, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये कोई मजाक नहीं है। ठीक है जी। पाकिस्तान कहा जाता है वो मुल्क था जिसने यूएई को हेल्प की एमिरेट्स को खड़ा करने में, और आज पाकिस्तान PIA को बेच रहा है, और एमिरेट्स दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में से है। यूएई जो है वो ट्रांजिट हब बना हुआ है। तो थैंक्स टू पाकिस्तान पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी, थैंक्स टू पाकिस्तान पाकिस्तानी लीडर्स शॉर्ट साइटेडनेस, thanks to Pakistan's generals, judges, politicians, bureaucracy, जो पिछले कई सालों में खुद तो बहुत तरक्की कर गए हैं, लेकिन मुल्क देखें। I once I listened to a senior पाकिस्तानी ऑफिशियल, वो कहता है हमें बड़ी शर्म आती है जब हम बाहर जाके पैसे मांगते हैं, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, मांगने पड़ते हैं। कमाल है भाई, बड़ी शर्म आती है लेकिन मांगने पड़ते हैं। ये जो क्वेश्चन है ना, मांगने पड़ते हैं और हमें दिए जाएं, उनको तो नहीं, इंडिया को तो नहीं मांगने पड़ते, और मुल्कों को तो नहीं मांगने पड़ते, हमें जाके मांगने पड़ते हैं। मैं तो हैरान हूं कि पाकिस्तान स्टिल हैज दैट रेलेवेंस। मैं इस चीज़ को मतलब कई दफ़ा सोचता हूँ कि ये जो ममालिक है ना, ये ममालिक दे डू अंडरस्टैंड कि यार ये जो जिसे आप कहेंगे ना कि इन ममालिक को पता है, लग गया हमारा। एक तो चलो वो हमारी हेल्प करते रहते हैं, लेकिन हम इतने रेगुलर वहाँ जाने शुरू हो गए कि अब उन्होंने कहा कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात करो, प्रोजेक्ट बताओ कहाँ इन्वेस्ट करें, पैसे ना मांगने आया करो। सो इसलिए हमारे वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि वो मैं कटोरा मेरे हाथ में नहीं है। भाई कटोरा उन्होंने खुद छुड़वाया आपका। उन्होंने कहा किधर है आप, बिजनेस किधर है आपका, हमें बताएं, हम पैसे लगाते हैं, आपको पैसे देते हैं, आप भी कारोबार करें, हमें भी पैसे कमा के दें। सो तब जाके चीज़ें बेहतर हुई हैं, थैंक्स टू ऑल दीज अरब लीडर्स जिन्होंने हमारा कटोरा कटोरा नीचे तोड़ा है, खुद गिराया है, हमारी आवाम की मदद कर रहे हैं। वो पहले वो समझते हैं कि हम पाकिस्तान की मदद करते थे, लेकिन वो पैसा जाता था लीडर्स के हाथ में जाता था। अब वो समझते हैं कि हम आवाम की मदद करना चाहते हैं, सो हम हुकूमत पे ट्रस्ट नहीं करते, हम वाकई वहाँ पैसा लगाएंगे जहाँ लगाने की ज़रूरत है। आई होप थिंग्स गेट बेटर। और ये जो 10 और 100 अरब डॉलर का गैप है, कि 10 अरब डॉलर की वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और 100 अरब डॉलर की वो कारोबार करें, सो वो ज़्यादा अहमियत किसको देंगे, whom they consider serious। आपको पता है कि मोदी साहब ने मोहम्मद बिन जायद साहब को ही इनवाइटेड हिम इन गुजरात में इनवाइट कर लिया, वो आ गए जनवरी में, जनवरी 2024 मुझे याद है, एंड फरवरी में वो खुद चले गए वहाँ पे जब वो बाप्स मंदिर का इफ्तिताह करना था। सो इमेजिन करें
کہ وہ جو پاکستان کی سپیس ہوتی تھی وہ ہم نے خود چھوڑی, مودی نے کور کر لی, اور آج پاکستان مالدہ پہ ہم کی کریے ان سمجھ نہیں پیا, ان کو پارٹنر مل گیا. ہم ان کو ڈراتے رہے 75 سال, او آئی سی فلسطین, اسلام, مسلمان, کشمیر. انہوں نے کہا یار چھوڑو ان باتوں سے, ہمیں کاروبار کرنا ہے بس, دیٹس اٹ. باقی ہم کتنے اچھے مسلمان ہیں یہ ہمارا اور اللہ کا معاملہ ہے, آپ پلیز بیچ میں سے پیچھے ہٹ جائیں. لیکن ہم جدھر بکتا ہے اسلام ہم بیچتے ہیں, جدھر نہ بکے سی ہوتے پھر سوری کر لینا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے, یہ کب آتے ہیں $10 ارب.